अस्सलाम वालेकुम। आज के इकोनॉमिक और कमोडिटी राउंड अप के साथ मैं हूं आपका होस्ट अली मोहम्मद उस्मानी। एक जानिब आलमी मार्केट्स के अंदर देखा जाए या आलमी मईशतों के अंदर देखा जाए तो कोरोना के साथ साथ खत्म होने के साथ साथ जो है वो आलमी मईशतों के अंदर कारोबारी जिंदगी और आम मामूलाती जिंदगी बहाल होना शुरू हो गई है। इन्हीं तमाम तर चीजों के पेश नजर देखा जाए कि पाकिस्तान के अंदर भी एक इकदाम किए गए जिसके तहत जितने भी इस वक्त पाबंदियां लगाई गई थी पाकिस्तान में, वो तमाम तर पाबंदियों को हटा लिया गया है और एक बार पाकिस्तान में फिर से कारोबारी जिंदगी और आम मामूलाती जिंदगी जो है वो नॉर्मल लेवल्स के ऊपर बहाल हो गई है। इसी तमाम तरह सूरत हाल के जब हम पेश खेमे का जायजा लेते हैं तो इस वक्त मईशत पाकिस्तान के ऊपर बढ़ता हुआ प्रेशर भी हमें सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है। गरचे इन बारे में जो है हमारे दिसंबर के प्रोग्राम्स के अंदर ये कहा गया था कि मईशत पाकिस्तान को कुछ टफ टाइम का सामना करना पड़ सकता है जब आलमी मार्केट्स के अंदर कारोबारी जिंदगी बहाल होंगी और पाकिस्तान के इंपोर्ट्स के हजम भी एक्सपेक्ट किए जा रहे थे कि शायद उस तेजी के साथ वो भी बड़े आगे लेवल को अप्रोच करते हुए दिखाई देंगे। वहीं पर देखा जाए कि जहां पे दिसंबर 2020 के अंदर पाकिस्तान में रुपए की कदर के अंदर जो एक बेहतरी के सम्राट थे, जो पाकिस्तान का रुपया डॉलर के मुकाबले में कुछ अपने आप को अप्रिशिएट करता हुआ जा रहा था, तो दिसंबर 2020 के बाद से ही उसने अपवर्ड ट्रेंड लेना शुरू कर दिया था। गरचे अभी इस वक्त देखें कि ये जो सिनेरियो डेवलप हुआ है, इस वक्त मईशत पाकिस्तान के ऊपर जो रुपए की कदर के ऊपर प्रेशर आ रहा है वो जो है एक बहुत बड़ा इंपैक्ट रख सकता है मौशी सरगर्मियों के ऊपर। अगर हम देखें तो इस वक्त इंटर बैंक के ऊपर जो डॉलर इस वक्त ट्रेड हो रहा है उसकी मालियत तकरीबन 173 रुपए के करीब अप्रोच कर गया है, जो कि हाईएस्ट लेवल है। इन तमाम तर सिचुएशन के साथ साथ देखा जाए कि पाकिस्तान में आलमी मार्केट्स के तनाजुर में देखें कि जो आलमी मार्केट्स के अंदर ऑयल प्राइसेस का इंक्रीज हुआ है उसकी वजह से पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी इसके प्राइसेस में इंक्रीज करना पड़ा है और लगभग 10 से 12 रुपए के करीब इंक्रीज देखा गया ऑल ओवर दी प्रोडक्ट्स, यानी जितने भी इस वक्त ऑयल की मसनूआत है जिसमें लाइट स्पीड डीजल है या फिर जो केरोसिन है या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं या हाई ऑक्टेन है, इन तमाम तर में हमें काफी बड़े लेवल के ऊपर एक प्राइस शिफ्ट होता हुआ दिखाई दिया है। गरचे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इस पे कहा जा रहा है कि आलमी मार्केट्स में जो तेजी से प्राइसेस बढ़े हैं उस तेजी से इंपैक्ट तो पाकिस्तान में हमने नहीं दिया है, बल्कि गवर्नमेंट कह रही है, ये गवर्नमेंट की जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि जो सेल टैक्स और लीवीज की मद में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान चार्ज करती थी ऑयल मसनूआत के ऊपर, गवर्नमेंट ने उसको भी कम कर दिया है। मगर अगर इसका जो मवाजना भी किया जा रहा है आलमी मार्केट्स के तहत, यानी भारत के साथ भी किया जा रहा है, यूरोपियन कंट्रीज के साथ भी किया जा रहा है, तो गवर्नमेंट का मौक़िफ़ ये है कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर देखा जाए तो काफी ममालिकों के तहत पाकिस्तान में अभी भी ऑयल प्रोडक्ट्स या ऑयल मसनूआत बहुत सस्ती हैं। मगर देखा जाए कि पाकिस्तान के अंदर जो इंपैक्ट आ रहा है वो सबसे बड़ा इंपैक्ट हमारे जो रुपए की कदर में गिरावट की वजह से आ रहा है। यानी जो पाकिस्तान ऑयल इस वक्त इंपोर्ट कर रहा है, एक तो इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, साथ ही साथ पाकिस्तान के रुपए की कदर भी गिर रही है। इसका जो इंपैक्ट है वो अल्टीमेटली पाकिस्तान को बेयर करना पड़ रहा है ऑयल की मसनूआत की बेसिस पे। दूसरी जानिब बात करें कि इंटरनेशनल लेवल्स के ऊपर जहां पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कंपैरिजन कर रही है ऑयल प्राइसेस को, उसके अंदर कहा जाता है कि आज जैसे भारत के अंदर भी कहा जाता है कि तकरीबन 200 से अबव का जो है वो पर लीटर पेट्रोल है 200 रुपए से, तो पाकिस्तान के अंदर अगर 140 139 रुपए के करीब अगर पेट्रोल आ गया है तो भारत के मुकाबले में अभी भी पाकिस्तान जो है वो चीपेस्ट लेवल यानी सस्ते लेवल का जो है पेट्रोल इस वक्त पाकिस्तान में दस्तियाब है। मगर दूसरी जानिब देखें कि पाकिस्तान की जो हमारी एनर्जी सेक्टर है वो काफी ज्यादा रिलाई करता है और फर्नेस ऑयल के ऊपर। तो हमारे यहाँ देखा गया कि बिजली की मसनूआत के अंदर भी हमने इजाफा किया, तकरीबन 1 रुपए 70 पैसे फी यूनिट का इजाफा देखने में आया। जो मल्टीपल इंपैक्ट है अगर हम किसी मईशत के साथ पाकिस्तान को कंपैरिजन के ऊपर डालते हैं तो हमें जो है मैक्रो लेवल पे कंपैरिजन करना होगा कि लेट्स सपोज कि अगर भारत है या यूरोपियन कंट्रीज है या अफगानिस्तान है या किसी भी ऐसे ममालिक जो पाकिस्तान से जिनके यहाँ ज्यादा, अफगानिस्तान में तो खैर से पाकिस्तान से अभी लोएस्ट लेवल पे पेट्रोलियम प्राइसेस हैं, तो वो अगर कंपेरिजन करते हैं तो उनके भी डायनेमिक्स हमें स्टडी करके बात करनी चाहिए गवर्नमेंट्स को कि पाकिस्तान के अंदर तो फर्नेस ऑयल रिक्वायरमेंट जो है, फिर ये गवर्नमेंट की जानिब से कहा जाता है कि जो आईपीपीज यानी इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स जो हैं या इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स जो हैं उनके साथ गुज़िश्ता गवर्नमेंट ने जो मुआहदे किए थे जिसकी वजह से बिजली महंगी प्रोवाइड करनी पड़ रही थी, तो ये भी एक अवामिल गवर्नमेंट के लिए चैलेंजिंग है कि अगर इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हैं और हमारे रुपए की कदर में भी गिरावट हो रही है तो अल्टीमेटली वन ऑफ द सडन एक ऐसा इंपैक्ट आएगा हमारी मईशत के ऊपर महंगाई का, जो कि फिलहाल तो एक अनकंट्रोलेबल सिनेरियो दिखा रहा है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा तो जा रहा है कि इसके ऊपर जो दलीलें भी दी जा रही हैं, इसको जस्टिफाई भी किया जा रहा है, मगर अल्टीमेटली जब सर्वाइवल जो है वो बड़ा एक हार्डेस्ट लेवल पे हो जाएगा आवाम का,
یا بزنس کمیونٹیز کا، تو پھر یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ایک نیگیٹو امپیکٹ بھی اختیار کر سکتی ہیں۔ نیگیٹو کس سینس میں اختیار کر سکتی ہیں اس کے اوپر ہم بتاتے چلیں کہ جس طریقے سے گورنمنٹ آف پاکستان نے ابھی گزشتہ کچھ دن پہلے ایف بی آر کی جانب سے کہا گیا تھا کہ جتنے بھی جو لوگ ہیں، یعنی جن کے پاس بھی اگر ٹیکس ایویشن کے اوپر ایف بی آر کو کوئی شواہد ملتے ہیں تو وہ اس کا بینک اکاؤنٹ ڈائریکٹ سیز کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک گورنمنٹ کے سٹانس کے اگینسٹ عوام میں ریٹیلیشن آنا شروع ہوئی، یعنی جہاں پہ گورنمنٹ آف پاکستان جو اس وقت چیزوں کو بیلنس کرنے کے لیے ٹیکس کلیکشن کی یا ٹیکس مشینری کو بہتر کرنے کے لیے اپنے اقدام کر رہی ہے، تو وہاں پہ عوام کی جانب سے ایک ریٹیلیشن سامنے آ سکتی ہے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ جو گورنمنٹ آف پاکستان نے تقریباً 330 سے زیادہ کی اشیاءوں کے اوپر جو ہے وہ ڈیوٹی جو اس وقت بینیفٹ تھا وہ ایگزمپشن کو ختم کر دیا ہے۔ اس ایگزمپشن کے ختم ہونے کی وجہ سے بھی کافی چیزوں کے اوپر جو ایک ہمیں مہنگائی کی شرح دیکھی جا سکتی ہے۔ اگر اس کے ساتھ ساتھ بات کریں کہ جہاں پہ گورنمنٹ آف پاکستان اگر کہ یہ آئل پرائزز، یعنی جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائزز بڑھنے کی وجہ سے کافی چیزوں کے اوپر ایک امپیکٹ آ رہا ہے پاکستان کی معیشت کے اوپر، وہیں پہ گورنمنٹ آف پاکستان نے کہا ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان جو وہ ٹاسک فورسز کے تحت ان پرائز کنٹرولنگ میکینزم کے تحت آگے کام کرے گی۔ تو دوسری جانب ایک سوال عوام کی جانب سے ہوتا ہے کہ جہاں پہ چینی کی قیمتوں کے اوپر سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا تھا جس میں 86 روپے سے 90 روپے فی کلو چینی کے اوپر بات کی گئی تھی، تو ابھی تو اس کے اوپر جو پچھلے گزشتہ 2-3 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل گورنمنٹ کا بیانیہ آ رہا ہے، اس کو تو گورنمنٹ کنٹرول کرنے میں ناکام رہی ہے۔ تو ون آف دی سڈن جب یہ پرائسز انکریز ہوں گے تو گورنمنٹ کس طریقے سے کام کرے گی؟ یعنی ان شارٹ اگر دیکھیں تو عوام کی رائے یہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس اس وقت کوئی حکمت عملی اس طریقے سے واضح ہوتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی کہ جو عوام کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہوئی دکھائی دے۔ وہیں پر دوسری جانب اگر دیکھیں کہ تمام تر چیزیں جو چلے، اگر ہم بات کرتے ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی بات کرتے ہیں، امپورٹس کے بڑھنے کی بات کرتے ہیں، تو دوسری جانب جو پاکستان کے ان لینڈ پروڈکٹس سے، یعنی جس میں ہم چینی کی بات کر رہے تھے، گندم کی بات کر رہے تھے، کپاس کی بات کر رہے تھے، تو ان کی بھی شارٹیج کی وجہ سے یہ بھی ہمیں جو ہے بدقسمتی سے امپورٹ کرنے پڑ رہے ہیں۔ واٹ ایور ریزن کچھ بھی ہے اس کے پیچھے کہ جو فصل خراب ہو گئی یا اس کے اوپر ٹڈی دل کا اٹیک ہو گیا، مگر یہ ہمیں ابھی اس وقت جو ہمیں امپورٹ کرنا پڑ رہا ہے تو اس کی وجہ سے بھی ایک بڑا میجر امپیکٹ آ رہا ہے ہماری چیزوں کے اندر مہنگائی کا۔ تو اس چیز کے اوپر جسٹیفیکیشن جو ہے وہ کل جو گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے دی گئی کہ پنجاب کے اندر جو چیزیں جو ہے وہ کافی کنٹرول ہیں، سندھ گورنمنٹ کی جانب سے جو ہے وہ چینی اور آٹے کو جو ہے وہ کنٹرول نہیں کیا جا رہا، اس کا ذخیرہ ہو رہا ہے۔ تو بہرحال اس بیان بازی سے عوام کو جو ہے وہ کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ عوام کا یہ ہے کہ اگر حکومت اس وقت منصب پہ بیٹھی ہے تو حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر کوئی پروونس یا کوئی جو ہے وہ صوبے کے اندر اگر بد نظامی ہے تو اس کو پراپر طریقے سے آئیڈینٹیفائی کر کے ریکٹیفائی کرے۔ تو یہ جو اس وقت سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے اس کے اندر کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے کہ یہ مہنگائی کی شرح کہاں جا کے رکے گی۔ امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے جو اسٹانس لیا ہے اس مہنگائی کو کنٹرول کرنے کا، جس کے اوپر عوام جو ہے وہ اس کو بڑا سیریسلی نہیں لے رہی، کہ کیونکہ عوام کہتی ہے کہ پہلے ٹائیگر فورس بنائی گئی تھی، پھر ٹاسک فورسز بنائی گئی تھیں جنہوں نے ان چیزوں کو خاص طور سے کووڈ کے دوران کنٹرول کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا تھا، انہوں نے کوئی اپنا ایک میجر کردار ادا نہیں کیا ہے۔ وہیں پر دوسری جانب آئی ایم ایف کا بھی پریشر گورنمنٹ آف پاکستان کے اوپر ہے کہ جہاں پہ ہمارے سابق وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب آئی ایم ایف کے وفد کے ساتھ ملاقات اس وقت کر رہے ہیں۔ اسی پیریڈ کے دوران 16 اکتوبر کو ان کا جو ہے وزارت خزانہ یعنی وزارت کا جو ایک اسٹیٹس ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، پھر 17 تاریخ کو ان کو مشیر خزانہ لگایا جاتا ہے۔ تو اس وقت آئی ایم ایف کے ساتھ جو آپ کی ٹیم گئی ہوئی ہے وہ تو بائی ڈیفالٹ اگر بات کی جائے تو وہ تو وزارت خزانہ کے ساتھ ان کی ڈسکشنز چل رہی تھیں۔ تو ون آف دی سڈن اس کے اندر بھی چینجز آیا، اب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کے اوپر کیا فائنل راؤنڈ کے اوپر بات ہوگی۔ بہرحال یہ کہا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف کا اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو گئے تو $1 ارب پاکستان کو مہیا کیے جائیں گے۔ یعنی ہم ایک قرضے لینے کے اوپر ایک امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ $1 ارب جو پاکستان کی معیشت پہ آئے گا تو پاکستان کی معیشت میں استحکام کے کچھ ثمرات دکھنے لگیں گے۔ وہیں پر اس کو اگر ہم صحیح سے موازنہ کریں تو جو یہ ہم $1 ارب آئی ایم ایف سے لیں گے تو اس کے اگینسٹ گورنمنٹ آف پاکستان نے کافی ایسے سٹیپس لینے پڑیں گے کہ جس کی وجہ سے عوام کو اس کی کاسٹ بیئر کرنی پڑے گی۔ سب سے پہلی بات ہے کہ بجلی کے نرخوں میں اضافے کی بات کی گئی، پیٹرولیم مصنوعات کو جو ہے پار لیولز کے اوپر لانے کی بات کی گئی،
پھر کرنسی کو جو ہے مارکیٹ ویلیوز کے اوپر یعنی یو ایس ڈالر کو جو ہے وہ مارکیٹ ویلیو ڈٹرمنیشن کے اوپر ڈالا گیا، اور یہ تمام تر سچویشن جو پھر ٹیکس کلیکشن کے اوپر بھی ٹارگٹس کے اوپر بڑھا کے بات کی جا رہی ہے کہ جہاں پہ 5.8 خراب روپے کا جو ٹارگٹ رکھا گیا ہے اس سال کے لیے اس کو بھی بڑھانے کی بات کی جا رہی ہے آئی ایم ایف کی جانب سے کہ تقریباً اس کو 6.5 ارب روپے کے قریب اس ٹارگٹ کو لے کے جایا جائے۔ تو عوام کو الٹیمیٹلی پریشر تو بیئر کرنا پڑے گا، اور یہ جو 1 بلین یو ایس ڈالر اگر پاکستان کو مل بھی جاتا ہے تو اس کے اندر پاکستان کی معیشت کو کچھ تھوڑا بہت استحکام اور سپورٹ ملے گا ضرور، مگر وہیں پر دوسری جانب ہم کو کاسٹ بھی اس کی بیئر کرنی پڑ رہی ہے۔ الٹیمیٹلی ون آف دی سڈن اس وقت معیشت کے اندر کافی ایسی چیزیں ہیں جو سوال پوچھ رہی ہیں کہ کب تک یہ چیزیں اپنے آپ کو بیلنس اپروچ کے ساتھ آگے بڑھیں گی، کیونکہ جب پی ٹی آئی گورنمنٹ آئی تھی اس کا منشور ہی یہ تھا کہ کشکول توڑنا ہے، اس نے جو باہر سے جو پاکستان کی لوٹی ہوئی دولت باہر گئی ہے اس کو واپس لے کر آنا ہے اور اداروں کے اندر نظم و ضبط قائم کرنا ہے، مگر ابھی فی الحال کوئی ایسی چیز نہیں لگ رہی، کیونکہ آئی ایم ایف کے جانب سے آئی ایم ایف کو اپروچ کیا گیا گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے۔ شروع میں بہت کوشش کی گئی کہ آئی ایم ایف کو، اس گورنمنٹ کے جب اسٹارٹ ہوا تھا تو انہوں نے بہت کوشش کی تھی کہ آئی ایم ایف کو اپروچ نہ کیا جائے، مگر بالآخر ان کو یو ٹرن لے کے آئی ایم ایف کی طرف جانا ہی پڑا۔ تو جو یہ تمام تر سچویشن تھی، گورنمنٹ کو بالکل ابھی بھی عوام بالکل بھرپور سپورٹ کر رہی ہے، اس امید کے ساتھ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وزیر اعظم عمران خان صاحب ان چیزوں کو نیوٹرلائز کریں گے اور اس کو جو ہے آگے لے کے پراپر وے میں لے کے جائیں گے۔ مگر اب چونکہ جس طریقے سے اب الیکشن کا سینیریو بھی اسٹارٹ ہو جائے گا آنے والے کچھ ماہ کے اندر، تو پھر کس طریقے سے وزیر اعظم عمران خان صاحب ان سب چیزوں کو جسٹیفائی کریں گے اگر یہ مہنگائی کی شرح اسی طریقے سے اضافے کے ساتھ آگے بڑھتی رہی۔ تو وہیں پہ ساتھ ساتھ بات کریں کہ جہاں پہ ان تمام تر سچویشن کی وجہ سے ہماری سٹاک مارکیٹ کے اوپر، ہماری بزنس کمیونٹیز کے اوپر، ایک عام عوام کے اوپر، یا بلکہ یوں سمجھ لیں کہ ٹاپ ٹو باٹم جو ہے وہ تمام طبقات کے اوپر جو ہے وہ ایک بڑا پریشر آتا ہوا دکھائی دے رہا تھا، وہیں پر ایک اور نیوز نے ان تمام تر چیزوں کے اندر جو ہے وہ اس کو ہائی لائٹ کرنا شروع کر دیا۔ اور جو یہاں پہ ایک بات آ رہی تھی کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو جو تعیناتی کے اوپر بات ہو رہی تھی اس کے اوپر بھی جو ہے کوئی حتمی فیصلہ نہیں آ پایا، اور اس کے اندر بھی گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے کوئی اس کے اوپر تھوڑی سی ریٹیلیشن ہوئی، پھر باتیں ہوئی، پھر اپوزیشن نے اس کے اوپر بات کی، پھر ساتھ ساتھ نیب آرڈیننس کے اوپر بات کی، یعنی نیب کے جو اس وقت چیئرمین ہیں ان کے اوپر چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ تو ہم شروع سے کہتے چلے آئے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو ڈومیسٹک چیلنج یا انٹرنل چیلنجز تو ہیں، ساتھ ساتھ ایکسٹرنل چیلنجز بھی ہیں، کیونکہ اس وقت جو خطے کی صورتحال یکسر تبدیل ہو رہی ہے، بالخصوص افغانستان کو لے کے بات کریں، چاہے چائنا اور بھارت کو لے کے بات کریں، چاہے یہاں مشرق وسطیٰ اور ایران کی بات کریں، پھر اگر ہم ادھر یورپین کنٹریز کی طرف چلے جاتے ہیں تو ہر طرف جو ہے اس وقت سینیریو بالکل تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور بہت تیزی سے جیسے کووڈ کے بعد ابھی چیزیں آ رہی ہیں، تو ہم پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ جو ڈیولپڈ اسٹیٹ ہے وہ اپنے آپ کو اس طریقے سے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جیسے ان کو موقع ملے گا تو وہ یہ 2 سال کا جو لیپس ہوا ہے یا لیکنگ ہوئی ہے اس کو کور کرنے کے لیے پورے پیس کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ تو ہم بار بار یہی بات کرتے چلے آئے تھے کہ گورنمنٹ آف پاکستان چونکہ جب کووڈ کا سینیریو تھا تو ہمارے انڈیکیٹرز کچھ بہتر ہوئے تھے، تو ہمیں وہاں پہ پرو ایکٹیولی کام کر کے اپنی چیزوں کو بیلنس کرنا تھا، اور جیسے ہی یہ کووڈ کا سینیریو نکلے گا تو ہمیں بھی اسی تیزی سے فلائی کرنا تھا آگے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے کہا تو ہے کہ اس سال کے اختتام پہ جو پاکستان کی ایکسپورٹس ہیں وہ تقریباً اپروکسیمیٹلی ڈبل کے قریب ہو جائیں گی، یعنی گزشتہ سال 27 ارب یو ایس ڈالر کی جو ایکسپورٹ ہوئی تھی وہ تقریباً 45 سے 50 ارب یو ایس ڈالر کی ایکسپورٹ کی گورنمنٹ آف پاکستان بات کر رہی ہے۔ مگر اگر اس طریقے سے بجلی کے نرخوں میں اضافہ ہوگا، پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ ہوگا اور کاسٹ آف ڈنگ میں اضافہ ہوگا، تو کیا پاکستان اکانومی جو ہے یا پاکستانی مصنوعات جو ہے وہ عالمی مارکیٹس میں کمپٹیشن کے لیے پھر بھی اویلیبل ہوں گی یا ان کو ٹف ٹائم مل سکتا ہے؟ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ امید کرتے ہیں کہ جو انٹرنیشنل مارکیٹس کے اندر آئل سینیریو کی وجہ سے پاکستان کے اوپر پریشر آ رہا ہے، یہ تو ایک انٹرنیشنل پریشر ہے، مگر پاکستان اپنے روپے کی قدر کو مستحکم کرنے کے لیے کیا کوئی حکمت عملی تیار کر رہا ہے؟ 1 ارب ڈالر، 2 ارب ڈالر یا 5 ارب ڈالر تک کے اگر انفلو پاکستان میں ون آف دی سڈن ہوتا ہے تو کیا یہ امپیکٹ ڈالتا ہے؟ اگر ہم گزشتہ ہسٹری میں بات کریں تو تقریباً 3 ارب یو ایس ڈالر یا 4 ارب یو ایس ڈالر یا آئی ایم ایف کی جانب سے گاہے بگاہے ہمیں کافی اسسٹنس ملتی رہی ہے، مگر اس کا کوئی میجر امپیکٹ پاکستان پہ نہیں آتا جب تک کہ ہم اپنے ریونیوز کا اضافہ نہیں کریں گے، یعنی جی ڈی پی گروتھ کی بات کر رہے ہیں۔ تو جی ڈی
GDP ग्रोथ में सब्सटेंशियल इजाफा नहीं होगा, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में सब्सटेंशियल इजाफा नहीं होगा और इंपोर्ट कर्टेल नहीं होंगी जब तक कि पाकिस्तान की मईशत के ऊपर रुपए के जो है वो एक प्रेशर, रुपए के ऊपर जो है वो प्रेशर बरकरार रह सकता है। साथ ही साथ इसके साथ जो हम बात करें कि इस वक्त पाकिस्तान के जो कर्ज़े जात का हजम है वो भी तकरीबन 110 अरब US डॉलर से ज्यादा का है, जिसके ऊपर पाकिस्तान को डेट सर्विंग करनी पड़ती है। तो ये जो एक पूरे अवामिल हैं, इसको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने आइडेंटिफाई करके प्रॉपर तरीके से प्लानिंग अगर करें तो ये जो है उम्मीद करते हैं कि इससे कुछ ना कुछ जो हमारे थिंक टैंक्स बैठे हुए हैं, बहुत बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट हमारे साथ हैं यहाँ पे, मशीर खजाना है, और इस वक्त जो तमाम तर काबीना में लोग बैठे हुए हैं उनके साथ मुशावरत करके अगर इन तमाम तर चीजों पे बात की जाए तो यकीनन कोई ऐसा पैराहा या ऐसा पाथ निकलेगा जिसकी वजह से पाकिस्तान की मईशत को कुछ सपोर्ट जरूर मिल सकती है। तो उम्मीद करते हैं कि इन तमाम तर सिचुएशंस के ऊपर जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान संजीदगी से सोचेगी। अभी लेटेस्ट अपडेट्स ये आई हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा है कि महंगाई के ऊपर जो है वो एक हंगामी इजलास तलब कर लिया गया है और उसको कंट्रोल करने की ऊपर बातें की जा रही हैं। मगर हम रीजनल बेसिस से बात करें तो जो ये गवर्नमेंट का स्टांस बिल्कुल सही है कि जो डॉलर की वजह से, फिर इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस बढ़ने की वजह से जो ये ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा, ये भी पाकिस्तान में इन्फ्लेशन का एक जामिन बना हुआ है। अब हमें जो है इसके ग्रास रूट लेवल पे जाकर देखना होगा कि सबसे पहले हमें अपने रुपए की कदर को इस्तेहकाम देना होगा। इसको इस्तेहकाम के साथ आगे बढ़ाने के लिए स्टडीज बनानी होंगी, क्योंकि जब तक हमारे रुपए के कदर अगर मुस्तहकम नहीं होगा तो ये महंगाई को कंट्रोल करने एक आर्टिफिशियल सिनेरियो होगा। वहीं पे कुछ लोग इस बारे में भी कह रहे हैं कि IMF की असिस्टेंस जैसे 1 बिलियन US डॉलर आएगी तो पाकिस्तान के रुपए की कदर में जो है वो काफी बेहतरी आ सकती है। हम बताते चलें कि इस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास तकरीबन 19.5 अरब से 20 अरब US डॉलर के करीब रिजर्व पड़े हुए हैं, और ये इन रिजर्व की वजह से पाकिस्तान के ऊपर जो है अगर देखा जाए तो एक प्रेशर जो है वो काफी हद तक के मेल्ट डाउन होता, मगर ये तमाम तर चीजें जो है वो फॉरेन असिस्टेंस के तौर पर हैं और इसके अंदर जो है पाकिस्तान को डेट सर्विंग करनी पड़ती है। तो अल्टीमेटली उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक सेंसिबल अप्रोच के साथ इन तमाम तर चीज़ों की वजाहत करेगी। बल्कि हम ये कहते चलें कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मुज़म्मिल असलम साहब को जो है वो एक अपना स्पेशल असिस्टेंट भी मुंतखब किया है जो कि मार्केट के आदमी हैं, तो वो भी इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर वजाहत करेंगे और प्रॉपर तरीके से आवाम की फलाह के लिए और जो भी उनकी एक एडवाइजरी है, जो भी एक उनकी चीज़ें हैं वो गवर्नमेंट को प्रॉम्प्टली बेसिस के ऊपर लेके आके आवाम की फलाह के लिए स्ट्रेटजीज बनवाएंगे। तो ये जो एक सिनेरियो डेवलप हो रहा है, ये सिनेरियो बड़ा ही इस वक्त तो बड़ा हार्श सिनेरियो लग रहा है, क्योंकि हर जानिब जो है वो अवाम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को सपोर्ट भी कर रही है, PTI गवर्नमेंट को भी सपोर्ट करते हैं, मगर अल्टीमेटली सवाल ये उठता है कि फिर महंगाई कैसे कंट्रोल होगी। महंगाई जो है वो पूरी दुनिया के अंदर बढ़ रही है, महंगाई पूरी दुनिया के अंदर हो रही है ऑयल प्राइसेस की वजह से, और कहीं कहीं हमने देखा कि यूरोपियन कंट्रीज के अंदर जो है पेट्रोलियम मसनूआत की शॉर्टेज भी हुई है। मगर जो एक हिकमत अमली बनाई जाती है या उसके अंदर कुछ पॉलिसीज बनाई जाती है गवर्नमेंट की जानिब से, तो वो एक फ्यूचर का इंपैक्ट दे रही होती है कि आने वाले दिनों के अंदर उन चीज़ों पे कंट्रोल कर लिया जाता है। तो पाकिस्तान की आवाम शायद इसीलिए थोड़ी सी बेचैन है या अनसर्टेन है कि गवर्नमेंट की जानिब से कोई ऐसी पॉलिसी नहीं दिख रही कि जिसकी वजह से उनको एक थोड़ा सा तसल्ली मिले या उनको थोड़ा सा रिलैक्स मिले कि ठीक है, ये अगर इंटरनेशनल मार्केट की वजह से इम्पैक्ट आ भी रहा है तो आने वाले वक्तों में तो शायद क्या पता डॉलर जो है वो जो ऑयल प्राइसेस है वो शायद $90 या $100 को भी अगर अप्रोच कर जाए तो फिर तो यहाँ सर्वाइवल ऑफ जो है वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, खासतौर पर बिजनेस कम्युनिटीज के लिए। तो ये किस तरीके से मैनेज होंगी? तो एक सवाल, जिस तरीके से ये ऑयल प्राइसेस में बड़ी तेजी से इजाफा हुआ है, फिर हमारे रुपए की कदर बहुत तेजी से गिरी है, तो दोनों का मल्टीपल इम्पैक्ट जो है वो बड़ा सीवियर आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो एडहॉक बेसिस के ऊपर प्लानिंग करेगी, इस वक्त स्ट्रेटजिक प्रायोरिटी बेसिस के ऊपर प्लानिंग करेगी, और जो भी खास अशिया खुर्दनोश हैं और जो भी इस वक्त चीज़ें हैं जो महंगाई की जद में आई हुई हैं उनको कंट्रोल करने के लिए अपने एक स्ट्रेटजी बनाएगी। कम से कम ये तो करेंगे जो वो प्रोडक्ट से जो डायरेक्टली लिंक्ड नहीं है इस पेट्रोलियम प्राइसेस के साथ, तो उसको तो कंट्रोलिंग के ऊपर लेकर आए। मगर बात वही है कि जब एक आम आवाम से पूछा जाता है तो वो यही कहते हैं कि अगर डायरेक्टली उस प्रोडक्ट का लिंक नहीं भी है ऑयल प्राइसेस के बढ़ने की वजह से, लेट्स सपोज कि सब्जी तरकारी हो गई, मगर वही कहते हैं कि जब ऑयल प्राइसेस बढ़ रहे हैं तो बिजली और तमाम तर किरायों में इजाफा हो रहा है, बिजली बढ़ रही है, तो जिसकी वजह से वो इम्पैक्ट, एक इनडायरेक्ट इम्पैक्ट अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर लेके आते हैं। तो ये भी एक उनकी एक अपनी राय है। तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त जो है बहुत चैलेंजिंग इन्वायरमेंट है, और किस तरीके से इस चैलेंजिंग सिनेरियो को कंट्रोल करते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, ये तो आने वाला वक्त पता
آئے گا. امید کرتے ہیں کہ آنے والے دن پاکستان کی معیشت کے لیے کچھ استحکام کا باعث بنے. جہاں پہ ہم اسٹیبلٹی کے تحت آگے بڑھنا شروع ہو گئے تھے, گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر صاحب نے بھی اس بارے میں کہا تھا کہ پاکستان کی معیشت صحیح سمت میں گامزن ہے. وہیں پر ون آف دی سڈن اس انفلیشن نے جو ہٹ کیا ہے معیشت کو, یہ ایک بڑا ڈسٹربنگ سینیریو اور انسرٹن سینیریو دکھ رہا ہے. تو گورنمنٹ اس کے اوپر اگر آ کے اپنی حکمت عملی واضح کرتی ہے, پرائز میکینزم سسٹم کو واضح کرتی ہے, اور کس طریقے سے وہ ایک امپیکٹ فل اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں جس کے وجہ سے واقعی میں امپیکٹ دکھنے لگے. ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں کہ پیٹرولیم پرائزز میں کوئی چلے میجر امپیکٹ جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹس کا ہے, مگر جو گراس روٹ لیول پہ چیزیں ہیں اس کو اگر کنٹرول کرنے میں, یعنی اس کی مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں گورنمنٹ آف پاکستان کامیاب ہوتی ہے, تو عوام پھر سے اپنا کانفیڈنس, جو ان کا بھی ابھی بھی کانفیڈنس ہے, مگر اس کانفیڈنس کے اندر تھوڑا سا ان کو تسلی اور تھوڑا سپورٹ مل جائے گا. تو ایک بہت مشکل سینیریو اس وقت گزر رہا ہے مہنگائی کی وجہ سے, نہ صرف پاکستان میں بلکہ عالمی مارکیٹس میں. مگر پاکستان میں جو ہے ہمارا تھوڑا سا ایک پرابلم یہ آ رہا ہے کہ جو ہماری ان لینڈ پروڈکٹس تھیں, یعنی ایگریکلچر پروڈکٹس تھیں, وہ بھی ہمیں باہر سے امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں, جس کی وجہ سے تھوڑا سا ایک نیگیٹو سینٹیمنٹ ہمارے بیسک نیسیسٹیز کے اوپر بھی آ رہا ہے پرائز اپریسیشن کی وجہ سے. تو امید کرتے ہیں کہ آنے والے دن نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ عالمی معیشت کے لیے بھی خوشخبری کا پیغام لے کر آئیں. کورونا کی وبا جو ہے وہ تقریباً پوری دنیا سے ختم ہو چکی ہے. دعا کرتے ہیں کہ دوبارہ یہ کورونا اس طریقے سے سر نہ اٹھائے اور نہ اس جیسی کوئی بیماری جو ہے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے. تو آنے والے دن دعا کرتے ہیں کہ نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ عالمی معیشت کے لیے بھی خوشخبری کا پیغام لے کر آئیں, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاک سر زمین کو شاد باد آباد رکھے. اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا. اپنے ہوسٹ علی محمد عثمانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.